अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे एक बात बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही कि अब्बू क्यों सऊदीया जा रहे हैं। आखिर उन्हें क्या ऐसी ज़रूरत पड़ गई कि वो सऊदीया जा रहे हैं, अपना चैनल स्टार्ट किया है और कह रहे हैं मैं तन्हा आदमी और वहाँ जाकर मैं आपको ज़ियारत करवाऊँगा चीज़ों की, और मैं जा रहा हूँ। क्यों जा रहे हैं आखिर? जिस वक्त सितारा यासीन अपनी वालिदा को बुला रही थी तो उनके ड्यूज़ उन पर वाजिब थे, उनके वालिद पर, तो वो साथ नहीं आ पा रहे थे अपनी बीवी के। तो उस वक्त तो बहुत हाहाकार मचाई गई कि भाई क्यों बीवी अकेली छोड़कर आ रही है मियाँ को, इस उम्र में दोनों को अकेला किया जा रहा है, अलग किया जा रहा है। मगर जब सितारा यासीन ने तमाम ड्यूज़ क्लियर करवा दिए उनके और लेकर आ गई, उनको बुला लिया, अब जब सब कुछ हो चुका और यहाँ पर बेहतरीन रिहाइश फराहम कर रही हैं, बेहतरीन सुकून दे रही हैं, बेहतरीन इलाज करवा रही हैं सितारा यासीन, तो फिर क्यों ये अचानक जा रहे हैं? क्या अजगर की कोई चाल तो नहीं है कि अजगर को सितारा यासीन को पहले 1 करोड़ मांग के लूटना था, अब ड्यूज़ क्लियर करवा के अपने अब्बू के, क्योंकि वो खुद तो कुछ कर नहीं सकता, अपने वालिदैन के लिए उसने कुछ करना ही नहीं है, तो उसने ड्यूज़ सितारा यासीन से क्लियर करवाए और अपने अब्बू को बुला रहा है। अब क्या कहते हैं आप लोग इस बारे में? मुझे तो पूरा यही इम्कान लगता है कि अब क्यों मियाँ बीवी को तन्हा किया जा रहा है और अब क्या ऐसी ज़रूरत पड़ गई है कि वो जा रहे हैं। इसके अलावा मैं बात करूंगी डीडी साहब की। डीडी साहब तो खुद अपने मुंह से अपनी लालच के गुण गा लेते हैं। जैसा कि जब पेड़ों का डब्बा दे रही थी उनकी नानी, तो वो कह रहे थे अपनी बीवी से कि कहता हूँ ना कि रोज़ रोज़ आया करो, चीज़ें मिलेंगी। देखा, ये अपनी बातों से ऐसे ही जाहिर करते रहते हैं और इनकी बातें ऐसी भी होती कि खुद जलील होते हैं। अब ये कह रहे हैं कि मेरी जान को खतरा है और मैं केस कर दूंगा। भाई तुम किस बात पे केस करोगे? तुम पर केस होना चाहिए, जिस औरत की तुमने इज्जत उछाली तुम्हारी माँ और बहन ने, तो फिर आप जो ऐसी हरकतें करते हैं ना, तो आप पर शोभा नहीं देता है, कोई आपको इसीलिए देखना बंद कर रहा है। और अब मैं बात करूंगी समीरा साहिबा की। समीरा साहिबा ने बड़ा अच्छा काम किया है और उन्होंने 3 नाम बताए। नौशीन मुल्तानी का तो हमको मालूम ही था, मगर 2 हेटर्स खातून के नाम बताए जो कि हर वक्त सितारा यासीन को जलील ख्वार करती रहती हैं। अब भी उनका काम जारी और सारी है। मगर हैरतनाक बात यह कि मरियम के केस में उन्होंने किस तरीके से सुमेरा अजीज को कायल कर लिया। क्या बात है, कुछ तो दाल में काला नज़र आता है, लेकिन हम फिर भी उम्मीद रखेंगे और अच्छी उम्मीद रखेंगे कि अल्लाह उनको हिदायत दे कि सितारा यासीन के लिए भी उनका मुंह बंद हो जाए और वो सुमेरा अजीज से कह सके कि भाई ये भी एक यूट्यूबर है, ये भी अपना व्लॉग्स बनाती है, इसको भी आसानियाँ दो। तो शायद सुमेरा अजीज़ के दिल में सितारा यासीन के लिए हमदर्दी पैदा हो जाए, तो हम दुआ ही करेंगे। बहरहाल शाहरुख साहब का कचरा व्लॉग्स तो कचरा ही था, जिसमें उन्होंने बस उस्मान को लेने जाते हुए, उस्मान की नौकरी के लिए जाते हुए, उस्मान के लिए सैलरी लाते हुए, इसी चीज़ों में उनका व्लॉग तो ख़त्म हो गया और कोई इनके घर में आया, मैं उनकी रिश्तेदार, और बस यहीं तक उनका व्लॉग था। और इसके बाद हम जो बात करेंगे वो हमारी इंसाफ बीबी साहिबा है, जिनका व्लॉग स्टार्ट होता है हानिया को लेकर, और हो रही थी मोना के बाल कट, जो कि कर रही थी नैना साहिबा। नैना साहिबा कह रही थी कि इनके बाल बहुत गिर रहे हैं, उन्होंने गिरते हुए भी दिखाए, सर भी दिखाया कि पूरा खाली होता जा रहा है, और बाल कट करके जब बोली नैना साहिबा कि देखो हानिया और मोना एक जैसी हो गई हैं, तो हानिया फट से बोली कि एक जैसी कैसे हो गई? मुझे ये रवैया बिल्कुल समझ में नहीं आया। दोस्तों आप क्या कहते हैं? जो इंसाफ बीबी ने बीज बोया है वो आके तो बढ़ेगा ना, जो गड़ा खोदा उसमें तो उनकी औलादें गिरने के लिए पर तोल रही हैं ना। जो नफरतों के बीज बोले, ये तो आज भी उनकी हानिया के मुंह से कुछ निकल रहा है कि जो नफरत का बीज बोया है, ये क्यों बच्ची इतनी वो हो रही है कि हम एक जैसे क्यों? बच्चे तो एक बड़े की बड़ा वो करते हैं, नक्शे कदम पे चलते हैं। खैर बहरहाल उनका बेटा वही गेम के सिलसिले में लगा हुआ है। अरे हाँ, मैं ये बताना तो भूल गई कि शाहरुख साहब उस मुस्तफ़ा के लिए PS4 के लिए लगे हुए बेचारे, और कह रहे थे जब मैंने ख़रीदा था तो $100 कम कीमत था और मैंने 44,000 का लिया था, और अब तो आप सोच सकते हैं अभी वो लाख का ही होगा। फिर भी देखते हैं मुस्तफ़ा साहब का मूड सही होता है कि नहीं। बहरहाल एक बात यूट्यूबर ने कही थी इंसाफ बीबी के लिए कि मस्जिद नबी में वो अपनी पुप्पो की तारीफ़ कर रही थी, लेकिन उन्होंने शायद ये बात सुन ली और घर में ही उनकी अपनी पुप्पो की तारीफ़ करनी शुरू कर दी, ये बहुत अच्छी हैं, ये बहुत ये हैं, वगैरह वगैरह। उसके बाद ये लोग ज़ियारत के लिए चले। ज़ियारत वाली बात भी सुन ली लोगों ने। चले जी, ज़ियारत के लिए चले। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बाग के साइड से गुजरे, अंदर जाना चाहते थे मगर उधर काम हो रहा था और गेट बंद थे। तो मोहतरमा फरमाने लगी कि मुझे
عثمان نام بہت پسند ہے. میری خواہش تھی کہ ملک کی جگہ اگر میرا بیٹا ہوتا تو میں عثمان نام رکھتی. مجھے یہ کہنا ہے کہ بی بی آپ کا بیٹا مصطفیٰ کچھ ہفتے یا مہینے تو چھوٹا ہوگا نا ستارہ یاسین کے بیٹے سے, تو پھر آپ نے کیوں مصطفیٰ نام رکھ دیا جبکہ آپ کی بہن کے بچے کا نام مصطفیٰ ہو چکا تھا؟ اب آپ رو رہی ہیں کہ میں عثمان نام رکھنا چاہتی تھی. بھائی یہ ڈرامے آپ ہی کریں, یہ آپ ہی کو اچھے لگتے ہیں, ہمیں سمجھ میں نہیں آتے. خیر بہرحال وہ ٹھنڈے پانی کے لیے بوتل شوتل لے کے پی ان لوگوں نے اور وادی جن کی طرف بڑھ گئی. وادی جن پہنچی جہاں پر یہ ہے کہ جب پانی ڈالا جاتا ہے تو پانی اونچائی کی طرف سفر کرتا ہے. خیر بہرحال یہ تو انہوں نے نہیں تجربہ کیا, لیکن انہوں نے ساری چیزیں دکھا کر اور اس کے بعد وہ پہاڑی کی طرف آئی, جو انہوں نے پہاڑی وغیرہ بھی دکھائی تھی کہ جس سے پھول اگے ہوئے تھے, کیونکہ اب سعودیہ میں بارشیں ہونے لگی ہیں تو پہاڑوں پہ بھی پھول پھل اٹھنے لگ گئے, پیدا ہو گئے, کیونکہ پہلے تو صحرا تھا اور اب جو بارشوں کا خوب ہو رہا ہے تو ہر جگہ ہریالی ہو چکی ہے سعودیہ میں. اس کے علاوہ پھر وہ گئی اور دکھانے لگی کہ وہ جو ان کی گاڑی تھی وہ خوب تیز جا رہی تھی, اور وہ سڑک مشہور ہے کہ گاڑی مت نہ بھی چلائی جائے تو وہ اسپیڈ پکڑ لیتی ہے. خیر اس کے بعد یہ لوگ مسجد قبلتین پہنچے. مسجد قبلتین وہ مسجد ہے جہاں پر قبلے کا بدلنے کا حکم ہوا تھا. پہلا ہمارا قبلہ ہے بیت المقدس اور دوسرا قبلہ ہمارا خانہ کعبہ. تو ہماری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کے مطابق اللہ پاک نے ان کا قبلہ خانہ کعبہ کی طرف موڑ دیا رخ, جبکہ سب لوگ نماز پڑھ رہے تھے. تو یہی چیزیں بتا رہی تھی انصاف بی بی. اور یہ دیکھیے ذرا, گھر کی چادر ابھی تک نہیں بدلی گئی ہے, کتنے روز ہو گئے, بچے اچھل رہے, سب لیٹ رہے بیٹھ رہے, لیکن بیڈ کی چادر کسی کو توفیق نہیں ہو رہی کہ بدل دے. واپسی کے بعد ان لوگوں نے کھانا وانا کھایا اور ان کا ولاگ ختم ہوا. نینا صاحبہ کا ولاگ سٹارٹ ہوا سکائی کرتے ہوئے. اس کے بعد انہوں نے ایک نقلی سانپ نکالا ربڑ کا اور بولی یہ میرے اندر کی ناگن ہے. اب اللہ جانے وہ سمپیتی لینا چاہتی ہیں یا لوگوں کو ٹونٹ کر رہی ہیں, یہ تو وہی جانے, وہی طرح کی فطرے والی باتیں کر سکتی ہیں. بہرحال وہ اس طرح کی باتیں کر رہی تھی کہ انصاف بی بی آئیں اور انہوں نے کہا کہ یہ ناگ نہیں, یہ ناگن نہیں ناگ ہے. تب وہ بولی او ہو میرا شاہ رخ آ گیا, میرے شاہ رخ آ گیا. وہ اس طرح کی حرکتیں اور آوازیں نکالتی ہیں بالکل جس طریقے سے انڈیا کی ولاگر پریا نکالتی ہے. خیر بہرحال اس کے بعد یہ صاحب گئیں اور انہوں نے راستے دکھائے جو گزرے تھے, جو صاحب بی بی نے دکھائے تھے وہ تقریباً 19-20 کر کے دکھائے گئے. پھر وہی وادی جن میں گئی اور اس کی تھوڑی ڈیٹیل بتائی گئی, اور اس کے بعد پھر وہ واپس آئے اور وہی سڑک سے گزرے جہاں پر گاڑیاں اسپیڈ پکڑ لیتی ہے. اجگر نے وہ کر کے بھی دکھایا کہ دیکھو میں نہیں پکڑا ہوا ہوں, گاڑی خود بخود چل رہی ہے. اور اس طریقے سے یہ لوگ چلتے ہوئے راستے میں رکے اور ایک وہی پہاڑی جو کہ انصاف بی بی نے بھی اپنے ولاگ میں دکھائی تھی جس میں پھول کھلے ہوئے تھے, انہوں نے نینا صاحبہ نے بھی دکھائی, اور ادھر مستیاں جو لوگ بھاگ دوڑ اوپر چڑھنا اترنا کر رہے تھے وہ سب کچھ دکھائی گئی. اور اس طریقے سے ان کا یہ یہاں کا حصہ ختم ہوا. اس کے بعد وہ لوگ وہیں پہنچے مسجد قبلتین کی طرف. اور مسجد قبلتین جیسے کہ پہلے میں نے بتایا ہے کہ کون سی مسجد ہے, وہاں گئے انہوں نے, وہاں پر 2 رکعت نفل پڑھی. وہاں نینا پوچھ رہی تھی کہ یہاں پر نماز کیوں پڑھتے, کیسے پڑھتے, تو انصاف بی بی کہہ رہی تھی کہ ہم جب بھی کسی مسجد میں انٹر ہوتے ہیں تو ادھر 2 رکعت نفل پڑھنی ہوتی ہے. تو انہوں نے یہ کیا اور سورہ یاسین پڑھی گئی, مطلب عبادت ہوئی وہاں پر. اور بتایا گیا کہ اس کے چاروں طرف دیگر مساجد بھی ہیں تو ہم ان کی بھی زیارت کریں گے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حجرہ مبارک بھی ہے, ادھر کی بھی زیارت کریں گے. تو پھر یہ لوگ نماز پڑھ کر تلاوت کرنے کے بعد پھر زیارت کے لیے نکل پڑی اور وہاں پر یہ مساجد گئیں. رات کا وقت تھا تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ بند ہو چکی تھی. یہ لوگ باری باری ہر جگہ گئی اور حجرے کے پاس بھی گئی تو وہ بھی بند ہو چکا تھا. اور پھر ان لوگوں نے وہاں پر عبادت کی. عبادت کرنے کے بعد ان لوگوں نے یہی نینا صاحبہ کہنے لگی کہ ہمیں رات ہو گئی تھی تو ہم اس لیے آئے. خیر ہمیں یہ بات بہت اچھی لگی, اور یہی یہاں کا جو حصہ دونوں کا, انصاف بی بی کا بھی اور نینا صاحبہ کا بھی ولاگ کا یہ حصہ بہترین تھا. اور ہمیں اچھا لگا کہ ایسی مقدس جگہوں کی, اور موسم بھی بڑا سہانا تھا. آسمان پہ جو بادل چھائے ہوئے تھے وہ بڑے اچھی منظر کشی پیش کر رہے تھے. بہت خوبصورت اور پرسکون ماحول ہم کو نظر آتا ہے دیکھ کر بھی,
کیونکہ وہ ہے ہی ایسی پیاری جگہ ہے کہ جن کو دیکھنے کے لیے نگاہیں ترستی ہیں اور مقدر والوں کو نصیب ہوتی ہے، مگر جو فائدہ اٹھا لے بس۔ کچھ لوگ تو وہاں رہ کے بھی فائدہ نہیں اٹھا پاتے ہیں وہاں کی برکتوں سے، کچھ لوگ وہاں پر جا کر بھی واپس خالی ہاتھ آ جاتے ہیں۔ تو ہماری تو یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارا بھی وہاں جانا نصیب کر، اور وہاں پر ہمارے وہاں کی مٹی نصیب کر، اور بلکہ سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضامندی ہمارے لیے نصیب میں لکھ دے کہ ہم کسی کے ساتھ ایسا برا نہ کریں، کسی کے اوپر بہتان نہ لگائیں، جو ہماری بلاگرز بہنوں نے اسٹارٹ کیا ہوا ہے، جو انصاف بی بی نے یہ حشر اسٹارٹ کیا ہے۔ اور جیسا کہ میں پہلے کہہ چکی ہوں کہ نینا صاحبہ نے تو کہا تھا میں اپنے اس پہ قائم ہوں، اور وہ واقعی قائم ہے۔ معافی تلافی اس طرح نہیں ہوتی ہے، معافی کے لیے پہلے یہ جاننا ضروری ہوتا ہے کہ ہم نے گناہ کیا ہے، پھر توبہ کی جاتی ہے، پھر معافی مانگی جاتی ہے۔